اللہ الرحمن الرحیم، دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود، اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 8 بجے جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ دیکھتے ہیں، آپ کی خدمت میں پروگرام نشر ہوتا ہے۔ اور ناظرین محترم، آج کے جو پینل ہمارے ساتھ موجود ہے کل کی طرح، مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب آج کے پہلے پینلسٹ، معزز مہمان، سینئر ترین مفتی، نہایت ہی سینئر استاذ، بلکہ استاذ الحدیث جامعۃ الرشید کراچی کے، اور تخصصات جو ہیں ہمارے اسپیشلائزیشنز کا جو پورشن ہے اس میں ایک بڑے اہم ڈپارٹمنٹ کے آپ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں، معاون مسئول ہیں اور سینئر فیکلٹی ممبر ہیں اس ڈپارٹمنٹ کے بھی، اور ساتھ ہی ساتھ بینک اسلام پاکستان کے شریعہ بورڈ کے آپ ممبر بھی ہیں۔ آج کے دوسرے مہمان ہمارے ساتھ مفتی عمران مجید صاحب موجود ہیں، آپ بھی معاون مفتی ہیں اور اسی طرح سے سینئر استاذ بھی ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے، اور آئی بی کراچی سے آپ نے ماسٹرز کیا ہوا ہے اکنامکس کے اندر۔ تو ویری وارم ویلکم دونوں مہمانوں کو۔ مفتی طارق مسعود صاحب نے تشریف لانا تھا پروگرام میں، لیکن اچانک کسی عذر کے سبب وہ رستے میں، ان کو کوئی مسئلہ درپیش ہوا، وہ نہیں آ سکے۔ تو بہرحال میں آغاز کروں گا مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے پروگرام کا، اور سوال بھیجنے کا طریقہ آپ کو معلوم ہے، اسی کو فالو کریں گے تو آپ کا سوال یہاں پہنچ جائے گا۔ فرقہ وارانہ سیاسی نوعیت کے سوالات سے گریز برتیں گے آپ، تو آپ کے تعاون کا ہم بہت بہت شکر گزار اس کے رہیں گے انشاءاللہ۔ اظہر خان صاحب سوات سے پہلا سوال مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے، انہوں نے پوچھا ہے جی، کہتے ہیں جی کہ اگر ہم کسی ایسی جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں جس میں ساری ریکوائرمنٹس پوری ہوں، اس کے باوجود رشوت مانگی جائے، تو رشوت دینا درست ہوگا یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ مسئلہ پہلے بھی بار بار آ چکا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اگر دو شرطیں ہوں، ایک تو یہ ہے کہ ان میں اس جاب کی واقعی جو صلاحیت ہے، اور صلاحیت کے ساتھ ساتھ جو قانونی ریکوائرمنٹس ہیں وہ ساری چیزیں اس کے پاس ہوں، کوئی خلاف قانون کام کرنا نہ پڑے، اور نیز یہ ہے کہ صلاحیت بھی کوئی کم نہ ہو، بلکہ وہ جو ذمہ داری ان کو سونپی جائے گی، جو بھی خدمات ہوں گی اچھے طریقے سے بطریق احسن ان کی ادائیگی کی اہلیت اس میں ہو، تو ایک شرط تو یہ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایسی صورتحال نہ ہو کہ اپنے سے کوئی بڑھ کر زیادہ قابل ترجیح آدمی کو پیچھے چھوڑ کر اور رشوت کے ذریعے سے خود آگے ہو جائے، ایسے کسی مستحق آدمی کو محروم کرنے کی صورت بھی نہ ہو جی۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ حتی الامکان کوشش بھی کرے اس چیز سے بچنے کی، لیکن پھر بھی اگر یہ ناگزیر پڑے اور رشوت دینا پڑے تو ایسی صورت میں اس پر رشوت دینے کا گناہ نہیں ہوگا، اگرچہ یہ چیز رشوت ہی رہے گی اور جو لینے والا ہے اس پر گناہ ہوگا، اس کے لیے ناجائز اور حرام ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ اسامہ محمود صاحب ایبٹ آباد سے پوچھتے ہیں، تمباکو کا کاروبار کرنا یا اسے ذخیرہ کرنا درست ہے یا غلط ہے؟ بس ناجائز اور حرام تو نہیں ہے، لیکن مناسب بھی نہیں ہے، اس میں ناپسندیدگی کسی نہ کسی درجے میں ضرور ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ فہد نواز صاحب، محمد فہد نواز صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سے، مرد کے لیے سونے کا استعمال جائز نہیں تو سونے کا دانت لگوانے اور وہ گھڑی جس پر سونے کا پانی چڑھا ہو اسے پہننے کا کیا حکم ہوگا؟ بس مرد کے لیے سونا بطور زینت اور زیور کے استعمال کرنا جائز نہیں ہے، اس کے علاوہ اگر کوئی واقعی ضرورت ہے تو پھر اس کے تحت جائز ہے، جیسے کہ سونے کے دانت ایک خاص ضرورت کے تحت لگوائے جاتے ہیں تاکہ بعد میں یہ خراب نہ ہوں، اس طرح کے ایک حدیث میں ہے کہ ایک صحابی کی ناک کٹ گئی تھی جہاد میں جی، تو انہوں نے چاندی کی ناک بنوائی، وہ بھی خراب ہو گئی تو پھر سونے کی ناک بنوائی۔ تو اس طریقے سے اگر کوئی واقعی ضرورت ہے اور زیب و زینت کے لیے اس کا استعمال نہیں ہے تو پھر تو جائز ہے، باقی جو خالص سونا ہے یہ اس کا حکم ہے، جس چیز پر سونے کا پانی چڑھا ہو، خواہ وہ گھڑی ہو کوئی اور چیز ہو، تو اس کا استعمال مردوں کے لیے جائز ہے۔ ایک دفعہ دوبارہ خوش آمدید پروگرام میں، اور ہم آغاز کرتے ہیں جہاں سے پروگرام بریک ہوا تھا، سوال چل رہا تھا، ہو گیا تھا بلکہ محمد فاضل نواز صاحب کا، تو اگلا سوال ہے وجیحہ یوسف صاحبہ کا جدہ سے، کہتے ہیں جدہ میں رہتی ہوں میں اور میرے شوہر، یہ سوال ہو چکا تھا، ہم نے لائیو ہی لے لیا تھا۔ ٹھیک ہے جی، سارا مشتاق صاحبہ کا سوال ہے، عصر کی نماز کے بعد نوافل پڑھ سکتے ہیں؟ نیز اس وقت میں احرام کے ساتھ نوافل پڑھنا کیسا ہے؟ عصر کے بعد بالکل جو نوافل ہے، خواہ اس کے کوئی خاص سبب ہو، جیسے کہ احرام کے بعد جو طواف کے نوافل ہیں، یا کوئی سبب نہ ہو، تو مطلق نوافل جو ہے یہ مکروہ ہے عصر کے بعد۔ انہوں نے احرام کے نوافل کا ہے بظاہر، یہ طواف کے نوافل کا پوچھ رہی ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ انڈیا سے یعقوب صاحب پوچھتے ہیں، میں کمپنی میں کام کرتا ہوں، قریب کوئی مسجد نہیں ہے جس کی وجہ سے کمرے میں اکیلے ہی نماز پڑھنی پڑتی ہے،
تو کیا اذان اور اقامت کہنا ضروری ہے؟ اگر محلہ کی مسجد کی آواز وہاں آتی ہو، یعنی محلہ میں ایک مسجد ہو، اگرچہ ان کے قریب نہیں ہے لیکن محلہ میں مسجد ہے جس میں اذان و اقامت کے ساتھ جماعت ہوتی ہے، تو پھر تو ان کے لیے اذان و اقامت تو مستحب تو ہے لیکن کوئی بہت ضروری نہیں ہے. لیکن اگر قریب میں کوئی ایسی مسجد ہے نہیں تو پھر ان کے لیے ضروری ہے، ان سنت موقعہ ہے کہ یہ اذان کہہ کر نماز پڑھے اور اقامت بھی مستحب ہے. بہت بہت شکریہ. اذان بھی کہیں، اقامت بھی مستحب ہے. دبئی سے شاہد امین صاحب پوچھتے ہیں، اگر میں ظہر کی چار سنتیں پڑھ رہا ہوں اور پیچھے سے کوئی آ کر میرے ساتھ فرض کے لیے کھڑا ہو جائے تو میری یہ چار رکعت فرض میں شمار ہوگی یا سنن؟ نہیں، ان کی چار رکعت تو ظاہر ہے نفل کی نیت سے جب نماز شروع کیے تو وہ نفل ہی رہیں گی. جی. البتہ پیچھے جو اقتدا کرنے والا ہے تو ان کا الگ معاملہ ہے، احناف کے مذہب کے مطابق تو اس کی نماز درست نہیں ہے. لیکن اگر وہ کسی اور مذہب کا پیروکار ہے مذہبی حنفی کے علاوہ، تو پھر وہ اپنے طور پر جو بھی کچھ کرنا چاہے کر لے. اس امام جو انہوں نے بنایا ہے جس شخص کو، تو اس کی نماز پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. مشاہد حسین صاحب کا سوال ہے حیدرآباد سے، کیا سجدہ سہو کے بعد امام کی اقتداء کی جا سکتی؟ جی جی، امام کی اقتداء سجدہ سہو کے بعد بھی کی جا سکتی ہے اور اس میں کوئی مسئلہ مزید نہیں ہے. ٹھیک ہے. حافظ خالد صاحب لاہور سے پوچھتے ہیں، قعدہ اور جلسہ کی مسنون مقدار کتنی ہے اور اس کا حکم کیا؟ انہوں نے مسنون مقدار کے حوالے سے پوچھا ہے، تو مسنون مقدار وہ ہے جس میں تمام سنتیں ادا ہوں. تو جلسے کی مسنون مقدار یہ ہے جو تین بار تسبیح یعنی سبحان ربی الاعلیٰ کے بقدر وقفہ اس میں کیا جائے، اور قعدہ کی جو مسنون مقدار ہے وہ یہ ہے کہ اس میں تشہد پڑھا جائے، پھر درود ہو، پھر اس کے بعد کوئی بھی معصور دعا پڑھی جائے. تو یہ پوری تینوں چیزیں شامل کر کے اس میں جتنے بھی دورانیہ پڑھے تو یہ پورا مسنون ہے. باقی اس میں درجات الگ الگ ہے، فرض درجہ، واجب درجہ، سنت درجہ، لیکن انہوں نے سنت کا ہی پوچھا ہے تو سنت جو ہے وہ یہی ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. طفیل گل صاحب پوچھتے ہیں، کیا غائبانہ نماز جنازہ جائز ہے؟ مثلا کشمیر میں کوئی مجاہد شہید ہو جاتا ہے تو اس جگہ جانے کے رستے بند کر دیے جاتے ہیں، تو کیا دور کے لوگ غائبانہ نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں؟ بس فقہائے اربعہ میں سے جو چاروں امام ہیں مستند فقہی، ان میں سے امام ابو حنیف اور امام مالک رحمہ اللہ کی رائے یہ ہے کہ غائبانہ نماز جنازہ بالکل ہوتی نہیں ہے. اچھا. اور باقی دو اماموں کے نزدیک اگرچہ ہوتی ہے لیکن اس کی کچھ تفصیلات ہے. ایسا بالکل نہیں ہے کہ ہر آدمی، ہر جگہ، ہر شخص کا غائبانہ نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے. احادیث کے پورے ذخیرے میں صرف دو واقعات ایسے ملتے ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غائبانہ کسی کا نماز جنازہ پڑھا ہے، لیکن محدثین نے اس کی توجیہ کی ہے، اور دوسری روایت سے اس توجیہ کی باقاعدہ تائید بھی ہوتی ہے کہ وہ غائبانہ نماز جنازہ نہیں تھی بلکہ معجزے کے طور پر وہاں اموات حضور کے سامنے لائی گئی تھی، دکھائی گئی تھی، اور حضور نے ان حاضرین اموات پر جو ہے نا وہ نماز جنازہ پڑھی ہے، غائبین پر نہیں پڑھی. تو وہ بھی غائبانہ نماز جنازہ کی صورت نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ کوئی شریعت کا مستقل حکم ہوتا تو حضور کے بعد صحابہ میں سے کسی سے تو یہ بات ثابت ہوتی، اس کے بعد تابعین میں سے، تو کسی صحابی سے، کسی تابعی سے یہ بات ثابت نہیں ہے کہ کسی کا انہوں نے غائبانہ نماز جنازہ پڑھا ہے. تو یہ بھی اس بات کی خود بخود دلیل ہے کہ یہ عمل حضور کی زندگی کے ساتھ خاص تھا، تو اس کی گنجائش نہیں ہے. البتہ جہاں ایسی بات ہو کہ ایک مسلمان غیر مسلموں کے ہاں فوت ہوا ہو اور وہی دفن ہوا ہو اور اس کا جنازہ نہ پڑھا گیا ہو، جیسے کہ کشمیر میں جو لوگ شہید ہوتے ہیں تو ان میں بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جن کی میت بھی یہاں جسد خاکی بھی نہیں لائی جا سکتی، تو وہاں اگر غائبانہ نماز جنازہ پڑھا جائے تو پڑھنے کا مشورہ تو نہیں دیتے، لیکن جو لوگ پڑھیں گے تو ان کا عمل تھوڑا سا آہوان ہے. تھوڑا سا مطلب یہ کہ اس میں قابل برداشت پہلو ہے کہ اس کا جنازہ پڑھا ہی نہیں گیا، تو اس میں اگر دوسرے مذاہب کو فالو کیا جائے تو ان پر تان و تشنیع پر نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. اور ہم سوال پوچھیں گے اگلا مفتی عمران مجید صاحب سے، اور اسامہ محمود صاحب ابتباس سے پوچھتے ہیں سوال، کیا کسی بھی اسلامی یا غیر اسلامی بینک سے گاڑی یا بائک قسطوں پر خرید سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر ایک وضاحت میں کرتا چلوں، عام طور پر یہ لوگ اکثر یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ لیز کا کانٹریکٹ سعودی بینک بھی کر رہے ہوتے ہیں اور اسلامی بینک بھی اپنے ایگریمنٹ کو لیز ایگریمنٹ کہتے ہیں، اور اسی طرح سیل کا ایگریمنٹ بھی کرتے ہیں، اسلامی بینک بھی کرتے ہیں اور سعودی بینک بھی کرتے ہیں.
تو یہ بات مد نظر رہنی چاہیے کہ بیع ہو یا اجارہ ہو، جو قسطوں کے طور پر پھر انسٹالمنٹس کسٹمر پے کرتا رہتا ہے اور آخر میں وہ چیز جو گاڑی ہے یا بائک ہے اس کی ملک میں چلی جاتی ہے، یہ دونوں عقود جو ہیں یہ شرعاً جائز ہیں اور ان کی شریعت نے اجازت دی ہے، لیکن ان دونوں کی خاص شرائط ہیں، اگر ان شرائط کو ملوز خاطر نہ رکھا جائے تو پھر یہ عقود ناجائز ہو جاتے ہیں اور پھر ان کا ان کے ذریعے سے گاڑی بھی نہیں لی جا سکتی۔ جہاں تک اسلامی بینکوں کا تعلق ہے تو وہاں پر چونکہ ان کے جو سٹینڈرڈ جو ان کے ڈاکومنٹس ہیں وہ انہی اصولوں کے مطابق بنائے جاتے ہیں، پھر وہاں پر ایک شریعہ بورڈ بھی ہوتا ہے اور پھر آخر کار اس کا شریعہ آڈٹ بھی ہوتا ہے ان کی ٹرانزیکشنز کا، تو اس لیے وہاں ظن غالب ہے کہ یہ عقود جو ہیں شریعت کے مطابق ہوتے ہوں گے، اس لیے ان سے گاڑی یا بائک قسطوں پر لینا جائز ہے۔ البتہ چونکہ سودی بینکوں میں ایسا کوئی نظام نہیں ہوتا کہ وہ یہ عقود شریعت کے مطابق کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور ان کا کوئی شریعہ بورڈ بھی نہیں ہے جو اس کی نگرانی کرتا ہو، تو اس لیے ان سے نہیں لے سکتے، اور جو غیر سودی بینک ہیں ان سے یہ گاڑی لی جا سکتی ہے یا بائک لی جا سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ میں مفتی محمد حسین صاحب کی طرف ایک بار پھر آؤں گا۔ مجھے سبا صاحبہ کا سوال ہے، جدہ سے پوچھتی ہیں، جی میں نے اپنے بھائی کی بیٹی کو پیدائش کے وقت سے ہی اڈاپٹ کر لیا تھا، اس وقت میں سعودیہ میں رہتی تھی تو اسے بھی سعودیہ میں لانا پڑا، پیپر تیار کرنے کے لیے میرے شوہر کا نام لکھا جانا تھا تاکہ ویزا لگ سکے، ماشاءاللہ بچی اب جوان ہے، تمام پیپرز پاسپورٹ بے فارم شناختی کارڈ وغیرہ میں مکمل طور پر وہ ہماری سگی بیٹی شو کی گئی ہے، اب اس کی شادی کرنی ہے تو نکاح میں اصل اس کے اصل والد کا نام لیا جائے گا، جبکہ پیپرز میں اب نام تبدیل نہیں کیا جا سکتا، تو اس میں کیا مسئلہ ہے، حقیقی طور پر یہ جائز ہے یا نہیں؟ بس کسی بچے کو گود لینا اور اس کی اچھی تربیت کرنا یہ یقیناً باعث ثواب کام ہے، لیکن یہاں ایک اصول ہے کہ اس کی وجہ سے کسی بچے کی نسب نہیں بدلی جا سکتی کہ اس کو اپنے والد سے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب کیا جائے۔ تو جتنے بھی ان کے احسانات اس بچے کے حوالے سے ہے، جو کچھ بھی ہوا ہے، لیکن اس سے یہ جواز پیدا نہیں ہوتا کہ جو پیپرز ہے یا جو بھی ڈاکومنٹس ہیں اس میں والد کی جگہ اس شخص کا جو اس عورت کا شوہر ہے اس کا نام لکھا جائے۔ تو اپنے والد ہی کا نام لکھنا ضروری ہے، اور جو نکاح کم کی مجلس ہو اس میں بھی والد ہی کی طرف اس کو منسوب کرنا ضروری ہے، اور جو ڈاکومنٹس ہے اس میں بھی والد کا نام ہی لکھنا ضروری ہے۔ تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں، یہ صحیح حدیث میں اس پر وعید آئی ہے بہت سخت قسم کی، اور اس کو ایسے گناہوں میں شمار کیا ہے جو باعث لعنت ہے، جو اللہ کی رحمت سے یقینی طور پر دور ہونے کا سبب ہے، تو اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ البتہ جہاں کوئی ایسا قانونی مشکل ہو کہ اس کی وجہ سے کوئی اور صورت ہو ہی نہ، اور یہی ایک صورت ہے کہ ان کی طرف منسوب ہو، اور وہ چیز بھی اور وہ امر بھی ایسا ضروری ہو کہ وہ اگر نہ ہو تو بچی کی جو مستقبل کی زندگی ہے وہ مخدوش ہو جائے، اس کی وجہ سے تکلیف کا باعث وہ چیز بنے، تو پھر اس صورت میں بقدر ضرورت بوقت ضرورت مطلب وہ بھی گنجائش ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن ان کو اتنا سنگین گناہ پھر نہیں ہوگا اس کے، لیکن بشرطے کہ واقعی ضرورت ہو۔ ٹھیک، موجودہ صورت ضرورت ہے، موجودہ صورت تو نکاح کی مجلس میں تو ضرورت نہیں ہے، ٹھیک، اور نکاح کے ڈاکومنٹس میں لانا بھی کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ نکاح کو کسی جگہ ثابت کرنا اس کے عموماً ضرورت پیش نہیں آتی، تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پر ان کی روزمرہ کی زندگی کی کوئی چیز موقوف ہو، اگر کوئی ایسی چیز ہے جیسے کہ ضروری ملازمت ہے یا کوئی اور چیز ہے تو پھر وہاں مطلب یہ کہ اتنا سخت گناہ نہیں ہوگا، وہ بھی محض ضرورت کی وجہ سے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ اور بنت اکرم صاحب، اکرام صاحب پوچھتی ہیں، اگر کوئی عورت پردہ کرتی ہے، پردہ دار خاتون ہے، شوہر کے لیے خوبصورتی کی غرض سے سامنے سے بال کٹوا سکتی ہے جبکہ اس میں مردوں سے مشابہت نہیں ہے، اس طرح کٹوائیں گی؟ بس خواتین کے بالوں کے حوالے سے جتنے بھی احکام ہے تو فقہا نے فرمایا ہے کہ والمان المؤثر التشبہ بالرجال، کہ اس میں جتنے بھی احکام ہیں پیچھے جو اصل اس کا ایک وہ ہے مدار ہے حکم کا، جس کی وجہ سے تمام احکام تجویز ہوئے ہیں، تو یہ ہے کہ مردوں کے ساتھ مشابہت لازم نہ آئے اور کفار اور فساق جو عورتیں ہیں ان کے ساتھ نہ ہوں۔ تو اگر مردوں کے ساتھ بھی مشابہت نہیں ہے اور اس علاقے میں جو آوارہ قسم کی عورتیں ہیں یہ ان کا خاص فیشن بھی نہ ہو تو پھر اس حق گنجائش ہے اس کی۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جی۔ مقبول احمد صاحب کوئٹا سے پوچھتے ہیں، شریعت میں کزنز سے کس حد تک پردہ لازم ہے؟ بس کس حد تک کے لفظ سے یہ مترشح ہوتا ہے کہ یہ اس میں کوئی گنجائش سمجھتے ہیں، تو یہ بات سمجھنے کی ہے کہ معاملہ الٹ ہے، شریعت میں
کزن سے پردے کے احکام باقیوں کے بنسبت بہت زیادہ سخت ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ میل جول رکھنے سے غلطی کی طرف جانے کے راستے بہت سارے ہیں، جیسے کہ حدیث میں ہے کہ الحم و الموت، جو شوہر کا قریبی رشتہ دار ہے تو وہ موت ہے، یعنی اس سے اختلاط رکھنا ایسا ہے جیسے کہ موت کو گلے لگانا، اور اس کے ساتھ میل جول ایسا ہے جیسے کہ اپنے آپ کو موت اور ہلاکت میں ڈالنا جی. تو اس کو ہلکا نہیں سمجھنا چاہیے. جو محرم رشتے نہیں، یہ غیر محرم ہے، تو غیر محرم کے زمرے میں جب آتا ہے تو اس سے پردہ کرنا ضروری ہے، اور پھر وہ جتنا قریب شمار ہوتا ہو تو اتنا پردہ زیادہ کرنا ضروری ٹھہرتا ہے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال بھی آپ کی خدمت میں ہے، شعیب اسلم صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، نکاح کا شرعی حق مہر کتنا ہے؟ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی والے لڑکی کو 10 تولہ سونا دیتے ہیں، لڑکی کے گھر والے 10 تولہ سونا حق مہر لکھوا دیتے ہیں، اس میں شرعی حکم کیا ہے؟ بس شرعی حکم کم سے کم حوالے سے تو ہے کہ مہر کی مقدار جو 10 درہم جو آج کل 30 گرام بنتا ہے، اس چاندی کی مالیت سے کم نہ ہو. ٹھیک ہے. ہاں، باقی اس سے زیادہ کوئی بھی مقدار ہو سکتی ہے دو شرطوں کے ساتھ. ایک تو یہ ہے کہ شوہر میں اس کی ادائیگی کی استطاعت ہو، بآسانی اس کو ادا کر سکتا ہو، اس کے لیے قرض اس کو لینا یا کسی کے سامنے ذلیل ہونا نہ پڑتا ہو، اور دوسری بات ہے کہ مقصد مہر دینا ہو اور بیوی کے ساتھ مطلب صلہ اور احسان اور جو نکاح کا رشتہ ہے اس کا تقدس، اس کو عظمت دینا ہو، مقصد مباحات اور فخر نہ ہو کہ دوسرے لوگ دیکھے اور کہے کہ واہ واہ کتنا زیادہ مہر دیا گیا، تو نیت بھی صحیح ہو اور استطاعت بھی ہو، تو جتنی بھی مہر جتنی بھی مقدار رکھی جائے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. اور مفتی عمران مجید صاحب کی طرف جائیں گے جی. رضوان صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں سوال، زنا سے توبہ کرنے کے بعد گناہ پوری طرح معاف ہو جاتا ہے؟ جی، جو گناہ ہے وہ جب توبہ کر لی جائے تو اللہ کی رحمت سے یہی امید رکھنی چاہیے کہ اس کا جو گناہ ہے وہ معاف ہو گیا ہوگا. البتہ توبہ کی یہ شرائط ہیں کہ اس میں پہلی شرط یہ ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم مصمم ہو، اور فی الحال اس گناہ کو چھوڑ دے، اور جو ماضی میں ہوا اس پر پشیمان ہو. تو یہ شرائط جب پوری ہو جائیں تو پھر اللہ کی رحمت سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ وہ گناہ مکمل طور پر معاف ہو گیا ہوگا. البتہ اگر اس سے کسی کا کوئی مالی حق وابستہ ہو اس گناہ سے، تو پھر وہ مالی حق بہرحال ادا کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. اور وسیم اکرم صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، فلم اور ڈراموں میں اکثر نکاح ہوتا ہے جبکہ عام طور پر لڑکا اور لڑکی شادی شدہ ہوتے ہیں، ایسے نکاح سے اس کے نکاح پر جو پہلا نکاح ہے، اوریجنل نکاح جو ہے، کوئی اثر تو نہیں پڑے گا سر؟ دیکھیں، یہ تو جو دوسرا نکاح ہے یہ لغو ایک نکاح ہے، ایک لغو عمل ہے. لغو عمل کا مطلب یہ ہے کہ اس سے کوئی حکم ثابت تو نہیں ہوگا، اور جو پہلے نکاح ہو چکا ہے اس پر بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. البتہ اس سے بھی اجتناب بہتر ہے، اس طرح کے کاموں میں نہیں پڑنا چاہیے. البتہ اگر وہ پہلے سے شادی شدہ نہیں ہے تو پھر فلم یا ڈرامہ میں اگر وہ صرف اس سین کو پلے کرنے کے لیے یہ کام کریں گے تب بھی نکاح ہو جائے گا. سر کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ جی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثن جدہن جدن و حضلہن جدن، کہ ان کا مزاح بھی جو مزاح ہے وہ بھی سنجیدگی ہے، اور ان کی سنجیدگی بھی سنجیدگی ہے. تو اگر کوئی نکاح یوں کرتا ہے ڈرامہ میں اور حقیقت میں وہ شادی شدہ نہیں ہیں، تو پھر ان کا بھی نکاح ہو جائے گا. عجیب. البتہ یہ کہ شرائط ہوں گی، کیونکہ صحیح. عورت اگر پہلے سے کسی کے نکاح میں ہے تو پھر تو وہ ظاہری بات ہے دوسرا نکاح نہیں ہو سکے گا، لیکن اگر عورت کسی کے نکاح میں نہیں ہے اور وہ مزاح میں یوں کہتے ہیں تو تب بھی نکاح ہو جائے گا، دو گواہ اگر موجود ہیں تو. سر مجھے ایک بات بتائیں، یہ تو بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. اس طرح تو یہ جو خدا نخواستہ ظاہر ہے یہ گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، فلم میکنگ اور یہ چیزیں جو اس طرح سے ہماری چیزیں ہو رہی ہیں، سینماز اور یہ، لیکن بہرحال وہ مسلمان ہیں، ان کے طور طریقے، ان کے جو نکاح طلاق یہ جو معاملات ہیں مسلمانوں کے مطابق ہی ہوتے ہیں. تو وہ تو اگر اس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاق مذاق میں، وہ تو ہر دوسری فلم میں ان کا نکاح ہو رہا ہوتا ہے، تو وہ ریئل لائف تو ان کی، اس کا مطلب ہے پھر. دیکھیں، یہ تو ماضی میں اس طرح کے واقعات ہو بھی چکے ہیں کہ ایسا ایک ڈرامہ، کسی بہت عرصہ پہلے ایک ڈرامہ تھا، اس میں جو مرد اور عورت تھے وہ ریئل لائف میں میاں بیوی تھے، اور جو ڈرامہ کے اندر جو سین تھا اس میں مرد نے بیوی کو طلاق دینی تھی، تو وہ اس پر پھر یہی جو علماء کرام کی طرف سے بات آئی تھی وہ اس حدیث کے روشنی میں، یہ حدیث میں نے جو بھی آپ کے سامنے پڑھی، تو یہ اس حدیث کی روشنی میں، یہ نکاح ہو یا طلاق ہو
یا اعتاق ہو یا رجت ہو، اس کے اندر مزاح ہو یا سنجیدگی ہو، بہرحال وہ عقد وجود میں آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ میں ماننا پڑے گا، ظاہر سی بات ہے شریعت کا حکم ہے، لیکن یہ یہاں پر انہوں نے تو سوال جو پوچھا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پہلے سے شادی شدہ ہوتے ہیں۔ سر نہیں، وہ تو سوال سائڈ پہ ہو گیا نا، ہم تو اور ٹینشن میں آ گئے نا کہ یہ اگر لڑکی یا لڑکا، جیسے وہ عقد نکاح مجلس لگی ہوئی ہے، تو اس میں ان کی ظاہر دلی رضامندی تو نہیں ہوتی ہوگی نا؟ وہ دیکھیے، آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر کوئی طلاق دے اس کی دلی رضامندی نہ ہو تو کیا طلاق ہو جائے گی؟ جی، تو مطلب ظاہر ہے اگر ان کا ایک عورت ہے، اس کا نکاح ہو گیا مذاق میں، فلم میں کہیں گے، ڈرامے میں، تو وہ ریئل ہے، وہ تو آپ کسی اور سے نکاح تو نہیں کر سکتے؟ نہیں کر سکتے، اس کو طلاق لینی پڑے گی۔ اللہ، ٹھیک ہے جی، میں آگے چل پڑتا ہوں۔ نعمان حمید صاحب ابتباس سے پوچھتے ہیں سوال۔ بچپن کی یا دادا دادی کی کچھ یادگار تصویریں اگر گھر میں ہوں تو ان کا رکھنا کیسا ہے؟ سر دیکھیے، تصاویر جو ایسی تصاویر ہیں جو کسی چیز پر پرنٹ ہو چکی ہیں، چاہے وہ کپڑا ہو یا کاغذ ہو، کوئی بھی چیز جس پر پرنٹ ہو چکی، تو وہ تصاویر کے حکم میں، اور ان کے رکھنے سے حدیث میں وعید آئی ہے کہ اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، اس لیے وہ رکھنا بالکل جائز نہیں ہے۔ اور یہ چونکہ یادگار تصویروں کی بات کر رہے ہیں، تو اس لیے ان کا حکم یہ ہے کہ یہ بالکل ناجائز ہے۔ البتہ جو ضرورت کی، اس پہ شاید ان کو یہ اشکال ہو کہ نوٹ پر بھی تو تصویر ہوتی ہے، اور جو آئی ڈی کارڈ ہوتے ہیں، NIC ہوتا ہے، اس پر بھی تصویر ہوتی ہے، لیکن وہ چونکہ ضرورت میں داخل ہے اور اس کو رکھنا مجبوری ہے، تو اس لیے اس کے رکھنے کی گنجائش ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ اسامہ محمود صاحب ابتباد سے پوچھتے ہیں سوال۔ قرآن پاک کے کچھ پارے پڑھ کر مصروفیت یا سفر کی وجہ سے ختم قرآن نہیں کر سکا، اب یاد نہیں کہ کتنے پارے پڑھے، اب دوبارہ پہلے پارے سے شروع کروں یا جو قرآن باقی تھا پہلے وہ مکمل کرنا ضروری ہے؟ دیکھیں، ضرورت تو نہیں ہے، البتہ اگر ظن غالب سے کہیں سے بھی پڑھنا شروع کر دیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ حرج نہیں ہے، بہت شکریہ۔ حافظ خالد صاحب اگین لاہور سے، جدید ایجادات میں کفار ہم سے آگے ہیں، تو مسلمانوں کو اس کے مقابلے میں کوشش کا کیا حکم ہے؟ سر کرنی چاہیے کوشش؟ دیکھیں، مقصد تو بہت نیک ہے کہ کوشش کرنا، اور دنیا میں بھی ان پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے اس ایجادات اور علم کی طرف جانا، البتہ اس کے جو ذرائع ہیں اس میں کسی حرام کام کا ارتکاب نہ ہو، تو یہ کوشش مستحسن ہے، اور انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ اس پر اجر بھی ملے گا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جی۔ اور مجاہد لال صاحب کا سوال ہے، اکثر لیبارٹری میں ڈاکٹرز کو کمیشن دیا جاتا ہے، ایسی جگہ جاب کرنا کیسا ہے جبکہ ڈاکٹر بلا وجہ کے ٹیسٹ لکھ کر دیتے ہیں کہ جی ان کو کمیشن چاہیے ہوتا ہے؟ سر دیکھیں، جو ڈاکٹر نے بلا وجہ بغیر ضرورت کے ٹیسٹ لکھ کر دیا اور اس نے اس کا کمیشن لیا، تو اس کے لیے تو یہ کمیشن لینا ناجائز ہے۔ اور اسی طرح لیبارٹری جو اس طرح کی کمیشن دینے کی وجہ سے اپنے ٹیسٹ کے ریٹس کو بڑھا دیتی ہے، یہ بھی اس کے لیے بھی ناجائز ہے۔ لیکن چونکہ یہ آنر اس لیبارٹری کے نہیں ہیں، یہ جسٹ وہاں پر ملازم کی حیثیت سے کام کرتے ہیں، تو ملازمت کے جو اجرت ہے یا اس کی جو تنخواہ ہے، اس کے حلال ہونے کی شرط یہ ہوتی ہے کہ وہ کام حلال ہو، اور وہ جس پیسے سے دی جائے وہ مجموعی طور پر وہ اس میں غالب حلال کا مال ہو۔ تو یہ دونوں شرطیں یہاں پائی جا رہی ہیں، کیونکہ یہ اپنا جو سروسز دے رہے ہیں وہ حلال ایک کام ہے، اور جو جس مال سے اس کو تنخواہ مل رہی ہے اس میں بھی غالب حلال کا ہی ہے، تو اس لیے ان کے لیے وہاں پر کام کرنا اور اس کی اجرت لینا جائز ہے۔ البتہ یہ اپنے حد تک یہ کوشش کریں کہ لوگوں کو آگاہ کرتے رہیں، جتنی حد تک یہ کوشش کر سکتے ہیں، اور ان کو فضول ٹیسٹوں سے اگر بچا سکتے ہوں تو بچا لیں۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ اور خدیجہ صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں، میرے شوہر غریبوں کو دینے کے لیے پیسے دیتے ہیں، کیا میں زکوٰۃ کی نیت سے وہ پیسے کسی غریب کو دے سکتی ہوں؟ جبکہ شوہر کسی نیت سے نہیں دیتے، ویسے ہی دے دیتے ہیں، پکڑا دیتے ہیں، کوئی نیت نہیں ہوتی۔ دیکھیے، یہ تو وکیل ہیں اپنے شوہر کی اس پیسے کو خرچ کرنے میں، اور وکیل کا کوئی اختیار یا کوئی نیت نہیں ہوا کرتی، وہ جس طرح اس کو موکل اس کا سپرد کرتا ہے اسی طرح اس کو عمل کرنا ضروری ہوتا ہے، تو اس لیے یہ اپنی طرف سے ان کی نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا۔ البتہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ان کی کوئی نیت نہیں ہوتی، تو یہ ظاہراً ان کی کوئی نیت نہیں ہوتی، اور نیت اصل میں دل کے ارادے کو کہا جاتا ہے۔ وہ ان سے پوچھا جائے گا کہ وہ کس طرح دے رہے ہیں، تو وہ جس نیت سے دے رہے ہیں اسی نیت سے ان کی ادائیگی بھی ہوگی۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ جس مسئلے میں ابھی تک ٹینشن میں ہوں نا سر، وہ سوال آ گیا ایک فرحین صاحب کراچی سے، انہوں نے پوچھا ہے
ڈراموں میں فلموں میں جو یہ نکال تو فرضی نام سے ہوتے ہیں، باپ کا نام بھی فرضی، لڑکی کا نام بھی فرضی، لڑکے کا نام، تو فرضی ناموں سے اس طرح قبول قبول کر لیں گے تو؟ دیکھیں، فقہا کا ایک قاعدہ ہے اور ہماری عام زندگی میں بھی یہ چیز ہمیں مسلم ہوتی ہے کہ جب ہم کسی چیز کی طرف اشارہ کر دیتے ہیں تو پھر اس کی جو صفات ہیں یا اس کا جو نام ہے نا، وہ سیکنڈ پریورٹی پر چلا جاتا ہے۔ تو اگر تو یہ ایسا ہو رہا ہے کہ وہ لڑکی وہاں موجود ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور لڑکے کو ایک آفر کی جا رہی ہے نکاح کی اور ایک فرضی نام لیا جا رہا ہے، تو یہ تو ایک لغو کام ہے۔ وہ جو نام لیا جا رہا ہے اس کا، اس نام کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر تو اس طرح ہے تو پھر تو نکاح نہیں ہوگا، لیکن اگر آمنے سامنے یہ بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اگر فار ایگزامپل آپ یوں سمجھیں کہ ایک عورت کا نام فار ایگزامپل شاہین ہے اگر اس کا نام، اور کوئی شخص اس کو کہتا ہے کہ میں تم سے شازیہ نکاح کرتا ہوں، اور وہ آگے سے ہاں کر لیتی ہے، تو کیا نکاح ہو جائے گا؟ بالکل ہو جائے گا، اس لیے کہ جب سامنے ہوتا ہے اور خطاب ہوتا ہے تو پھر نام کی حیثیت باقی نہیں رہتی عقود کے اندر۔ تو اس پہ اگر مزید بھی سوال آتے ہیں تو وہ آتے رہیں گے، انشاءاللہ ہم اس کا بھی جواب دیتے رہیں گے، لیکن ان سب سوالوں کو کرنے سے پہلے وہ حدیث بھی سامنے رہنی چاہیے۔ ہم اپنی لاجک اور اپنی عقل سے زیادہ سوچتے ہیں اگر، تو پھر جو نصوص ہیں وہ پھر ان کا دائرہ کار بہت چھوٹا ہو جاتا ہے۔ بڑی خطرناک بات ہے نا، ظاہر سی بات ہے کہ گناہ اپنی جگہ، لیکن پوری زندگی کا سوال ہے آگے، آپ کے بچے، آپ کی اولاد، وہ سارا ایک سلسلہ پورا، یعنی خطرناک حد تک ناجائز اور حرام اس میں چلا جاتا ہے۔ تو اس لیے ایک بہت خطرناک بات ہے، اور یہی ایک شوک سچویشن ہے۔ بہرحال، قطر سے محمد فاروق شاہ صاحب کا سوال ہے، قرض کے لین دین کا مسنون طریقہ کیا ہے؟ آج کل قرض لینے والا بھی چپکے سے مانگ لیتا ہے اور دینے والا بھی خاموشی سے دے دیتا ہے، مگر جب واپسی کا تقاضا ہوتا ہے تو اکثر اس وقت ناراضگی ہوتی ہے۔ دیکھیں، قرض جہاں تک دینے کی بات ہے تو شریعت میں اس کو بہت مستحسن عمل سمجھا گیا ہے، اور یہاں تک فرمایا گیا کہ قرض صدقے کا جو ثواب ہے ایک درجہ ہے، اور قرض کا ثواب 10 درجے ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرض عموماً ضرورت مند آ کر طلب کرتا ہے اور ضرورت مند کو دیا جاتا ہے، تو قرض دینے کی بھی بہت فضیلت ہے، اور پھر قرض کی واپسی میں جو صاحب قرض ہے، جو جس کو ہم اپنی زبان میں لینڈر کہتے ہیں، قرض دینے والا، وہ شخص اس کی طرف سے نرمی کو بھی احادیث کے اندر بہت سراہا گیا ہے، جو آپ کی صحیح احادیث کے اندر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا، اس نے اپنے جو اس کے ملازمین تھے اس سے یہ کہہ رکھا تھا کہ جو بھی مجھے میرے جو جن لوگوں کو میں نے قرض دیا ہوا ہے، وہ جب قرض واپس کرنے آئیں تو اس میں کمی کر دیا کرو، ان پر نرمی کیا کرو۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے ساتھ نرمی فرمائی جو مرنے کے بعد۔ تو قرض دینا بھی بہت اجر کی بات ہے، قرض کو وصول کرنے میں نرمی کرنا بھی بہت اجر کی بات ہے، لیکن اگر آپ بوروور کی سائٹ پہ قرآن اور حدیث کو دیکھیں گے، جو قرض لینے والا ہے، تو قرض لینے کو شریعت نے پروموٹ نہیں کیا، اس سے حتی الامکان بچنے کی تلقین کی ہے کہ اس سے بچا جائے، اور اگر کوئی لیتا بھی ہے تو پھر بھی شریعت احادیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل الغنی ظلم، کہ جس شخص کے پاس استطاعت ہو اور وہ قرض واپس کر سکتا اور وہ نہ کرے تو یہ نہ کرنا ظلم ہے۔ تو اس لیے دونوں سائڈوں کو شریعت کے حکام کو دیکھتے ہوئے چلنا چاہیے، تو پھر انشاءاللہ ناراضگی کی نوبت نہیں آئے گی۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ ابو احمد صاحب کا سوال ہے، کیا کوئی غیر اللہ کی قسم اٹھائے تو وہ منعقد ہو جاتی ہے قسم؟ اگر حانث ہو جائے اس قسم کو اٹھانے کے بعد تو کفارہ لازم ہوگا اور کیا ہوگا؟ دیکھیے، غیر اللہ کی قسم کھانے سے قسم منعقد نہیں ہوتی، اور لہٰذا پھر اس سے کوئی کفارہ بھی نہیں آئے گا۔ جہاں تک بات ہے کہ اس پر ثواب ہے یا گناہ ہے یا یہ کیسا عمل ہے، تو اس میں دیکھا جائے گا کہ یہ قسم اس سے مقصد کیا۔ عام طور پر قسم سے دو قسم کے مقاصد ہوتے ہیں، ایک مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنے کلام کو پختہ کرنے کے لیے، تو پختگی کلام اگر مقصد ہو تو پھر تو غیر اللہ کی قسم کھانا جائز ہے، لیکن اس کو عادت نہیں بنانا چاہیے، اور یہ پھر تکیہ کلام بن جاتا ہے اور پھر بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ اور اگر کلام کو پختگی اس کی مقصد نہ ہو بلکہ جس کی قسم کھائی جا رہی ہے اس کی تعظیم مقصود ہو، تو پھر غیر اللہ کی قسم کھانا یہ بالکل ناجائز اور گناہ ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ کوئٹہ سے خان صاحب پوچھتے ہیں، ایک خاتون ہیں، ان کے پاس 1 لاکھ مالیت کا سونا ہے، کیش نہیں ہے کوئی بھی پاس، تو قربانی لازم ہوگی؟
دیکھیں قربانی کے نصاب میں پانچ چیز ہیں، سونا، چاندی، نقدی، مال تجارت اور ضرورت سے زیادہ سامان بھی. انہوں نے صرف ایک چیز کا ذکر کیا کہ سونا ہے اور نقدی نہیں ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر چاندی، مال تجارت یا ضرورت سے زیادہ سامان میں سے بھی کوئی چیز بھی ان کے پاس نہیں ہے تو پھر تو ان پر قربانی نہیں ہے، لیکن اگر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی ہے اور چاہے وہ کم سے کم ہی کیوں نہ ہو تو تب بھی ان پر اصول کی روشنی میں قربانی واجب ہے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. حسین وزیر صاحب پوچھتے ہیں، ایک عورت کے پاس چار تولہ سونا نقد رقم نہیں ہے، اس کے خاوند کے پاس رقم ہے لیکن وہ دینا نہیں چاہتا، تو اس عورت پر قربانی واجب؟ وہی سوال، خاوند کے پاس بالکل رقم نہ ہو تب بھی قربانی، تو وہ سیم جواب. ہاں، صرف یہ ایک تھوڑا سا اس میں اضافہ ہونا چاہیے کہ یہاں پر لوگ اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ ان املاک جو ہیں مرد اور عورت کی وہ ایک ہیں اور ان پر ایک ہی طرح کے احکامات ہیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہے، ہر ایک کی ملکیت، اس کے املاک الگ ہیں، اور حج، قربانی، زکوٰۃ، یہ ہر ایک کو اس کے اپنے مال میں یہ احکام لاگو ہوتے ہیں، ہر ایک کو اس کے مال کے اعتبار سے دیکھا جائے گا. ٹھیک، اور شوہر پر یہ دینا لازم بھی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال ہے، اسامہ محمود صاحب کا کہنا ہے، اپنے پاس یہ ناپاک کپڑے مشین اتنی دفعہ ہو چکا ہے سر، یہ سوال اس کے کلپ موجود ہے میرے بھائی، دیکھ لیں. فہد نواز صاحب کا سوال ہے، نجاست خفیفہ چوتھائی حد تک معاف ہے، یہ چوتھائی کپڑے کا ہے یا عضو کا؟ یہ اس کا جواب یہ ہے کہ جس پر لگی ہوئی ہو اسی کا چوتھائی ہے. اگر جسم پر لگی ہوئی ہو تو جسم کے جس عضو پر لگی ہوئی ہے اس عضو کا چوتھائی مراد ہے، اور اگر کپڑے پر لگی ہے تو کپڑا بھی چونکہ جسم کی بناوٹ پر ہی بنا جاتا ہے، تو پھر یہ اس عضو کا اعتبار ہوگا، جیسے اگر بازو ایک عضو ہے، دامن ایک عضو ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. عاشق علی صاحب جدہ سے پوچھتے ہیں، کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جائز ہے؟ دیکھیں، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ عطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبادۃ قوم فبال قائما، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو محلے کی جو کچرا کنڈی تھی اس پر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب فرمایا. یہ ایک روایت ہے. اس کے علاوہ جتنی بھی روایات ہیں اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قول سے جو عمل ثابت ہے یا جو فعل سے جو ثابت ہے، اور اسی طرح دوسری احادیث جس میں یہ فرمایا گیا کہ پیشاب کے قطروں سے بچو، عام طور پر عذاب قبر اسی سے ہوتا ہے، تو ان سب احادیث کو سامنے رکھ کر یہ پتہ چلتا ہے کہ اصل عمل تو وہی تھا. یہ جو ایک واقعہ ہے تو یہ کسی عذر کی وجہ سے پیش آیا، اور محدثین کرام نے اس کے جو آزار اس کی شرح میں لکھے ہیں ان میں سے ایک عذر تو اسی حدیث کے اندر موجود ہے کہ سباتہ اصل میں کوڑے کے ڈھیر کو بولا جاتا ہے، تو وہ جگہ ایسی ہوتی ہے کہ وہاں پر بیٹھنا اپنے یہ خطرہ ہوتا ہے کہ کپڑے ناپاک ہو جائیں گے، تو اس لیے یہ عذر کی وجہ سے یہ تھا. تو اب حکم یہ ہے کہ اگر کسی کو عذر ہو، جیسے اگر کمر میں تکلیف ہے، گھٹنوں میں تکلیف ہے، نہیں بیٹھ سکتا، تو اس کے لیے کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جائز ہے، البتہ بغیر عذر کے کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جائز نہیں ہے، یہ خلاف سنت ہوگا. ٹھیک، بہت بہت شکریہ جی. اور عمران صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں، میرے والد کے انتقال ہو گیا ہے جی، اور ایک بیوی، ایک بیٹی اور تین بیٹے ہیں، وراثت کے بارے میں بتا دیں. بیوی جو ہیں ان کو 12.5% ملے گا، جو بیٹی ہیں ان کو بھی 12.5% ملے گا، اور جو باقی تین بیٹے ہیں ان میں سے ہر ایک کو 25% ملے گا. ٹھیک، بہت بہت شکریہ جی. اور جاوید الرحمان صاحب سعودی عرب مدینہ منورہ سے آپ نے پوچھا ہے کچھ، تو ہمارا واٹس ایپ کا جو نمبر ہے یہاں پہ شیئر بھی ہوتا ہے، دوبارہ شیئر کر دیں گے ابھی انشاءاللہ، اور اس نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. تو بہرحال آج کی ٹرانسمیشن کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے، اور کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. بہت سارے آج بھی آپ کے سوالات آئے ہیں ہمارے پاس، جو سوالات پرانے باقی ہیں انشاءاللہ ان کو بھی ہم شامل کریں گے، اور کل آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے آپ اجازت دیں، اللہ حافظ.